Actions controlled by the nervous system. Shauri afal, voluntary actions. Jismani afal jo shauri taur par yani soch vichar ke baad anjam diye jate hain, shauri afal voluntary actions kehlate hain. Bolna, khana, padhna, chalna, bhagna, taali bajana wagaira shauri afal ki misale hain. Gair shauri afal, involuntary actions. جسمانی افعال جو غیر شعوری طور پر یعنی بغیر سوچے سمجھے انجام دیے جاتے ہیں غیر شعوری افعال انوالنٹری ایکشنز کہلاتے ہیں. دل کی دھڑکن، خون کی گردش، آنکھوں کا جھپکنا، چھوٹی آنت میں خوراک کا انجذاب وغیرہ غیر شعوری افعال کی مثالیں ہیں. او مائی گاڈ، ریفلیکس ایکشن کسی محرک یا سٹیمولس کے رد عمل کے طور پر فوری انجام دیے جانے والا غیر شعوری جسمانی فعل ریفلیکس ایکشن کہلاتا ہے. ریفلیکس ایکشن کی اس مثال میں فورس یا قوت ایک سٹیمولس ہے جسے جلد کے سیلز ریسیپٹرز محسوس کرتے ہیں. نتیجتاً جلد کے اندر ایک نرو امپلس پیدا ہوتی ہے جسے جلد کے سینسری نیورون اسپائنل کارڈ کی طرف منتقل کر دیتے ہیں. اسپائنل کارڈ میں موجود انٹر نیورونز پروسیس کے بعد اسے موٹر نیورونز کی طرف منتقل کرتے ہیں. موٹر نیورونز اس نرو امپلس ہدایات کو ٹانگ کے مسلز افیکٹرز تک پہنچاتے ہیں جو فوراً سکڑتے ہیں اور ٹانگ کو پیچھے کھینچ لیے جانے کا باعث بنتے ہیں. ریفلیکس ایکشن کی تکمیل کے لیے نرو امپلس کے اختیار کردہ راستے کو ریفلیکس آرک کہا جاتا ہے. ریفلیکس آرک ریسیپٹر، سینسری نیورون، انٹر نیورون، موٹر نیورون اور افیکٹرز پر مشتمل ہوتی ہے. سڑ گیا. ریفلیکس ایکشن کسی محرک یا سٹیمولس کے رد عمل کے طور پر فوری انجام دیے جانے والا غیر شعوری جسمانی فعل ریفلیکس ایکشن کہلاتا ہے. کسی گرم شے سے چھوئے جانے کے بعد ہاتھ کا فوراً پیچھے کھینچ لیا جانا ریفلیکس ایکشن کی ایک عام مثال ہے. ریفلیکس ایکشن کی اس مثال میں گرم شے کا ٹمپریچر ایک سٹیمولس ہے جسے جلد کے سیلز ریسیپٹرز محسوس کرتے ہیں. نتیجتاً جلد کے اندر ایک نرو امپلس پیدا ہوتی ہے جسے جلد کے سینسری نیورون اسپائنل کارڈ کی طرف منتقل کر دیتے ہیں. اسپائنل کارڈ میں موجود انٹر نیورونز پروسیس کے بعد اسے موٹر نیورونز کی طرف منتقل کرتے ہیں. موٹر نیورونز اس نرو امپلس ہدایات کو بازو کے مسلز افیکٹرز تک پہنچاتے ہیں جو فوراً سکڑتے ہیں اور ہاتھ کو پیچھے کھینچ لیے جانے کا باعث بنتے ہیں. ریفلیکس ایکشن کی تکمیل کے لیے نرو امپلس کے اختیار کردہ راستے کو ریفلیکس آرک کہا جاتا ہے. ریفلیکس آرک ریسیپٹر، سینسری نیورون، انٹر نیورون، موٹر نیورون اور افیکٹرز پر مشتمل ہوتی ہے. فار مور ویڈیوز وائی یوٹیوب چینل دا سائنس ڈاٹ پی کے